جو کریم نبی ساتھ محبت کرتی، کوئی مشکل وقت آتا ہاتھوں کو اٹھاتی، کریم نبی کو پکارتی، کریم نبی اس کی مشکل حل فرما دیتے۔ عورت کی بڑا فوت ہو گئی، حاجی صاحب، حاجی چوری لے کر صاحب، اللہ کو بچوں نے اٹھایا ہے، گھر والوں نے اٹھایا ہے، قبر میں دفنا کے آ گئے۔ چند دنوں کے بعد بیٹا اور بھتیجا قبر پر گئے، قبر پر جا کر کہتے ہیں امی کیسی گزر رہی ہے، قبر کے اندر سے آواز آئی، بیٹو قبر کا ایک اپنا نظام ہوتا ہے، یہ مت پوچھو کیا، قبر کے اپنا نظام ہوتا ہے۔ نگلی نگی اما جان یہ تو بتانا کیا ہوا، گئے قبر کے اندر سے آواز آئی، اے میرے بیٹو جب تم مجھے دفنا کے چلے گئے گو، جب تم میرے اوپر مٹی ڈال کے واپس چلے گئے گو، اللہ کی مخلوق آ گئی، زمین کاٹتے ہوئے آئے گئے، اللہ کے فرشتے آئے گئے، اے اما پھر کیا ہوا، گئے اے میرے بیٹو میں ڈر گئی گو، اے اما پھر کیا ہوا، گئے فرمایا میرے بچوں میرا جو دنیا میں وظیفہ تھا، جو دنیا میں میرا وظیفہ تھا، اما تو نے کیا کیا، گئے اے میری اما تو نے کیا کیا، گئے فرمایا میرے بچوں میں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، گئے آنکھوں کو اٹھا کر آنکھوں پر رکھا، گئے آنکھوں پر رکھ کر کہا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پوری عمر آپ کی محبت میں گزار دی ہے، پوری عمر آپ کی عشق میں گزار دی ہے، آج مجھے فرشتے ڈرا رہی گئے، نتیجہ کیا نکلا، گئے میرے بیٹو مجھ سے کیا پوچھنے گو، نتیجہ کیا نکلا، گئے میں نے ہاتھوں کو نیچے کیا، گئے سامنے کیا دیکھا، گئے حسنین کا دانا موجود، گئے پکارا جب مصیبت میں چلے آئے میرے آقا، وہ حاجی چودھری نیاکر صاحب، حاجی جناب والا چودھری عامر شہزاد صاحب، جنہوں نے اللہ کے گھر میں محبوب کی محفل سجائی ہے، آنا آپ ہی کریم نبی کی برگاہ میں دعا سمجھ کے کہہ دیں، میں گفتگو اختتام کے اوپر لے کے جا رہا ہوں، تیرا کھاوا تیرے نبی، اے میرے کریم نبی، ہم تمہاری عزت کی خاطر تاجدار ختم نبوت پر اپنی جان کی بازی بھی لگانے والے گئے، اے کملی والے ہر گناہ ضرور گئے، مگر کملی والے تمہاری امت ہی ہے، میرے گھر میں بھی ہو جائے، سب سے اولا اپنے مولا کا پیارا گاوا را نبی، اپنے مولا کا پیارا گاوا را نبی، سب سے Yeah.
کون کون دے آگے دے کرنا اپنے دربار کے اندر قبول فرمائے. پھر ایک مرتبہ سارے دوستوں کو رہے ہیں حافظ صاحب کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں, ان کے بھائیوں کو بھی مبارکباد کے مستحق ہیں, آپ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے مکمل محفل سنی ہے. تو میں تھوڑی سی حاجی صاحب کو میں نے پہلے بتایا کہ یہ تو بڑا اللہ کا فضل ہوا ہے کہ مجھ سے اپنا وعدہ وفا ہوا ہے کہ میں نے کچھ نہ کچھ بیان کر لیا. میری طبیعت بہت جناب خراب تھی لیکن آپ کی محبت تھی, لیکن آج نیٹ دور ہے, اس مضمون کے اوپر جناب والا نیٹ دور ہے, نیٹ کے اوپر کافی بیانات ہیں, پیج بھی اپنے بنے ہوئے ہیں, دوستوں نے بنائے ہوئے ہیں, یوٹیوب کے اوپر قاری عبد الجبار سیال بھی لکھیں گے, ان بزرگوں کا صدقہ کافی بیانات نظر آ جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو بھی حافظ قرآن بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. پھر کبھی ملاقات ہوگی تو ان شاء اللہ خوشی میں بیان کروں. بسم الله الرحمن الرحيم.